बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे और अपने घरों में खुश आबाद होंगे। अल्लाह ताला हम सब पर अपना करम बनाए रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तो आज मैं ज़रा जल्दी उठ गई थी सुबह-सुबह, और क्योंकि मुझे ना अपने बेटे के लिए पैकिंग करनी थी। वो पहली बार जो है अकेला घर से दूर जा रहा था, इस्लामाबाद जा रहा था, तो मुझे उसकी पैकिंग में हेल्प करनी थी। तो इसीलिए जो है मैं सुबह जल्दी उठ गई थी, और जैसे ही मैं जो किचन में आई थी, एक तो मुझे उसके लिए नाश्ता बनाना था, तो मैं दराज में से कुछ लेने लगी थी, तो मैंने देखा ये सारा जो है दराज बिल्कुल ही गीला हुआ पड़ा था। सारी इतनी नमी की वजह से जो है ये सारे मसालों के जो डिब्बे थे सारे गीले हुए पड़े थे, और बड़ी चिपचिपाहट सी हो रही थी, तो मुझे बड़ी खौफ सी महसूस हो रही थी, उलझन हो रही थी। तो मैंने कहा चलो, वो बाकी काम मैंने वहीं पे छोड़ दिए। मैंने कहा पहले मैं इनको जो है ना अच्छी तरह से साफ़ करके रख लूँ। तो ये मैंने सारी शीट भी वॉश करके साफ़ करके रख दी थी, और इनके डिब्बों के जो कैप थे उनको वॉश करके, उनको साफ़ करके नीट एंड क्लीन करके अच्छी तरह से रख दिए थे, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा जो था ना पानी सा हुआ पड़ा था। एक्चुअली मैंने जो है कुछ अर्सा पहले जो है ना इसमें फ़िनाइल की जो बॉल्स थी वो रखी हुई थी, ये छोटे कीड़े-मकोड़ों को भगाने के लिए। तो एक तो वैसे भी आजकल हवा में बहुत ज़्यादा नमी है, तो नमी की वजह से और इसी वजह से जो है ना वो बॉल्स पिघल गई थी, और वो अंदर सारा पानी ही पानी हुआ पड़ा था, और वो सारे डिब्बों में चिपचिपाहट सी जो है वो महसूस हो रही थी। इसलिए फिर मैंने उनको जो है ना साफ़ करके रख दिया था। तो बेटे की पैकिंग साथ-साथ चल रही थी, साथ कुछ गेस्ट आ गए थे। मेरी एक्चुअली नंदें आई थी मिलने के लिए। तो अभी सुबह का टाइम था, उन्होंने भी नाश्ता करना था, उनको मैंने नाश्ता वगैरह करवाया था। तो यहाँ पे वो भी नाश्ता करके थोड़ी देर बैठी थी, फिर वो यहाँ से चली गई थी, वो भी चली गई हैं, और बेटा भी जा चुका है। पहली बार गया है, बड़ी थोड़ी परेशानी हो रही थी। अल्लाह ताला जो है वो खैरियत से जाए। अल्लाह ताला उसकी हिफ़ाज़त फ़रमाए, आमीन सुम्मा आमीन। एक्चुअली बेटे की जो है ग्रेजुएशन अभी-अभी उसने कंप्लीट की है, और वो अपने किसी प्रोजेक्ट के सिलसिले में जो है उसने जाना था इस्लामाबाद, वहाँ उसकी कोई प्रेज़ेंटेशन थी नस्ट यूनिवर्सिटी में, तो उसी सिलसिले में गया है। अल्लाह ताला उसको कामयाब करे, जो भी उसका मकसद है, और उसकी हिफ़ाज़त फ़रमाए, और खैरियत से जाए और खैरियत से वापस आए, और सब बच्चों को कामयाब करे, आमीन सुम्मा आमीन। अच्छा, नाश्ता करते-करते टाइम तकरीबन काफ़ी हो गया था, तो ये खाना फिर थोड़ा देर से बनाया था। वैसे भी बारिश स्टार्ट हो गई थी, तो बारिश रुकी है, तो उसके बाद जो है यहाँ पे तकरीबन 4 बजे का टाइम है, तो मैंने फिर जो है दोपहर का समझ लें या रात का एक ही हंडिया बनानी थी, तो मैं खाना बनाना शुरू हो गई थी, और मैं बना रही थी कद्दू गोश्त। अच्छा, यहाँ पे ना कद्दू छीलते वक़्त जो है ना बचपन में मेरी दादी माँ जो है ना जब वो छीला करती थीं या सब्ज़ी बनाती थी, या मैं उनके सामने सब्ज़ी बनाती थी ना, तो वो मुझे कहा करती थी कि जब भी आप कद्दू छीला करें ना, तो पहले छील के तो उसके बाद ये जो इसकी ऊपर डंडी सी होती है ना, जब आप इसको उतारें ना तो तकबीर पढ़ा करें, क्योंकि कद्दू की जो सब्ज़ी है ना हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत ज़्यादा पसंद थी। तो इसीलिए इसी अकीदत में, और कि उनको बहुत पसंद थी, तो आप जब भी ये काटा करें ना तो इसको इसको तकबीर ज़रूर पढ़ा करें। तो वो तब से ज़हन में ये चीज़ मेरे ऐसे बैठी हुई है कि मैं अभी तक जो है ना जब भी कद्दू की ये सब्ज़ी बनाती हूँ, छीलती हूँ, तो पहले छील के तो बाद में उसका डंठल जब उतारने लगती हूँ ना, तकबीर ज़रूर पढ़ती हूँ। अब पता नहीं है ऐसा करना है या करना चाहिए या नहीं, लेकिन बहरहाल मैं करती हूँ। मेरे वो ज़हन में ये चीज़ बैठी हुई है इतनी इस तरह से कि मैं बिल्कुल भी इसको स्किप नहीं करती हूँ। वैसे भी हमारे जो बुज़ुर्ग थे, हमारे बड़े थे, वो बहुत अच्छी बातें जो हमें सिखाया करते थे, और बचपन की जो बातें होती हैं वो इंसान भूलता नहीं है। वो आपके ज़हन में बिल्कुल ही ऐसे एक कोने में महफूज़ होके रह जाती हैं, और वो जब भी आप वो काम करते हैं ना, तो वो आपको ज़रूर जो है ना वो बात याद आती है जिस मौके पे जब और जिस तरह से वो आपके बड़े बुज़ुर्गों ने आपको कही होती है। तो ये चीज़ जो है ना मैं बिल्कुल भी नहीं भूलती हूँ। ये हर दफ़ा जो है मैं ये अमल ज़रूर दोहराती हूँ। ख़ैर, यहाँ पे मैंने गोश्त को भी अच्छी तरह धो लिया था। पहले भी धोया हुआ था 2 बार, वैसे धो के रखा हुआ था, फिर भी जो है मैंने इसको वॉश कर लिया था। जब भी धोएँ थोड़ा-सा वो ब्लड से जो है ना उसके असरार ज़रूर आ जाते हैं। और ये मैंने सारी चीज़ें जो उसके अंदर ही डाल दी थी, कद्दू भी काट के डाल दिए थे। ये साथ ही में गोश्त के जो है ना बॉयल कर लेती होती हैं, क्योंकि जितनी देर में ये गोश्त गलेगा 20-25 मिनट में, तो ये बिल्कुल ही नरम हो जाते हैं, और जब इसको आप चम्मच के साथ 2-3 बार इसको चम्मच के साथ घुमाएँ-फिराएँ अंदर भूनते वक़्त, तो बिल्कुल ही वो एक मसाला सा बन जाता है और ग्रेवी सी बन जाती है, और ये ग्रेवी वाला जो है ना सालन बहुत ही ये मज़े का बनता है, और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। तो इसलिए जो है मैं बॉयल करते वक़्त ही जो है ना साथ ही डाल देती हूँ उसको। वैसे बाज़ दफ़ा बाज़ लोग जो हैं अलग से बॉयल करके भी, तो उसको ग्राइंड करके भी डाल लेते हैं, लेकिन मैं जो है गोश्त के साथ ही बॉयल कर लेती हूँ कि इतनी देर में वो अच्छे से मिक्स हो जाते हैं।
تو یہاں پہ میں نے سارے جو بھی مسالہ جات گھر میں ہمارے یوز ہوتے ہیں، جتنی بھی نمک مرچ مسالے، گرم مسالہ، سوکھا دھنیا، ہلدی، نمک، ساری چیزیں جو ہے وہ اندر ہی ڈال دی تھیں بوائل کرتے وقت ہی، اور پھر اس کو میں نے پریشر لگا دیا تھا 20 منٹ کے لیے تاکہ اچھے سے جو ہے گوشت گل جائے، اور پھر اس کے بعد میں جو ہے میں اچھی طرح سے آئل ڈال کے، گھی ڈال کے یا آئل ڈال کے جو ہے وہ میں اس کی اچھی سے بنائی کر لوں گی۔ تو یہاں پہ میں نے اس کو پریشر میں ڈال کے تو اس کو جو ہے نا لگا دیا تھا 20 منٹ کے لیے، اور اب یہاں 20 منٹ ہو گئے تھے تو میں نے اس کو اتار لیے۔ ابھی میں نے اس کا ڈھکن کھولا ہی ہے تو اس کی جو گوشت کی اسمیل سے میری جو جتنی بھی کیٹس تھی باری باری ساری کچن میں آ گئی تھی، بڑی والی، ان کی مدر، ان کے بچے، ایک ایک کر کے نا سارے آ گئے تھے کہ یہ پتہ نہیں ہمارے لیے کچھ بن رہا ہے۔ تو میں نے کہا اب انہوں نے تو مجھے اور کوئی کام نہیں کرنے دینا، یہ دیکھو سب سے پہلے ان کی مدر آئی ہے، پھر ایک بھی دوسرا، بعد میں سارے جو تھا نا اندر رش مچ گیا تھا۔ میں نے کہا چلیں پہلے سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ان کو واش کر کے نا 2-3 بوٹیاں پہلے ڈال دوں تاکہ جو ہے نا یہ فارغ ہوں اور مجھے جو ہے کام کرنے دیں، ورنہ انہوں نے مجھے کام نہیں کرنے دینا، میرے پاؤں کے ساتھ ہی انہوں نے چپکے رہنا تھا، مجھے ناخن مارتے رہنا تھا۔ تو ان کو میں نے باہر دے دیا تھا، باہر کھا رہی تھی، اور یہاں پہ میں نے جو ہے گوشت کی بنائی شروع کر دی تھی۔ اس میں 2 بڑے چمچ جو ہوتے ہیں آئل کے ڈال کے تو اچھی طرح سے میں نے بھون لیا تھا، اور یہ کچھ 1-2 ہڈیاں تھیں جن کے ساتھ سے جو ہے گوشت اتر گیا تھا وہ میں نے باہر الگ سے نکال دی تھی، اور یہاں پہ پھر میں نے لہسن ادرک ڈال دیا تھا اور اچھی طرح سے جو ہے اس کی بنائی کر لی تھی، اور یہاں پہ جو ہے گوشت اور مسالے نے آئل جب چھوڑ دیا تھا تو پھر میں نے تھوڑا سا اندر پانی ڈال دیا تھا تاکہ جو ہے نا وہ گریوی سی بن جائے، اور 3-4 بوائل آنے کے بعد پھر میں نے جو ہے اس میں ہرا دھنیا اور ادرک کٹا ہوا اور ہری مرچی جو تھیں وہ ڈال کے اس کو جو ہے میں نے گارنش کر لیا تھا، اور ہمارا سالن جو تھا ریڈی ہو گیا تھا۔ اچھا جی، یہاں پہ سالن بنانے کے بعد مجھے یاد آیا کہ میں نے تو رات کو جو ہے نا ملائی کو جاگ لگائی تھی، تو وہ بھی میری ملائی بھی جمی ہوئی ہے، تو اس کا میں نے مکھن نکالنا ہے، تو میں نے سوچا کہ ابھی ہی یہ لگیا تو کام کر لوں تاکہ ساتھ ہی جو ہے نا وہ لسی بھی تیار ہو جائے گی جو اس کے مکھن سے بنے گی۔ تو وہ یہ ہے کہ پھر وہ لسی کا استعمال جو ہے وہ کھانے میں ہو جائے گا، مزے کی بنتی ہے لسی بھی ویسے۔ تو یہاں پہ میں نے مکھن نکال لیا تھا یہاں پہ، اور میرا کچھ مکھن پہلے کا بھی پڑا ہوا تھا، تو میں نے سوچا کہ کیوں نہ کہ مکھن کی تعداد تھوڑی زیادہ ہوگی تو اس سے تھوڑا سا گھی نکال لوں، ویسے بھی جو ہے تازہ مکھن ہی اچھا لگتا ہے۔ تو یہ جو پہلے کا بھی پڑا ہوا تھا اسے تقریباً 1 ہفتہ ہو چکا ہوا تھا، جو 1 ہفتہ پہلے میں نے بنایا تھا، تو وہ میں نے یوز کر لیا ہوا ہے۔ اب یہ ہے کہ جب زیادہ دیر پڑا رہے تو پھر اس میں سے اسمیل آنا اسٹارٹ ہو جاتی ہے، وہ کیونکہ اندر لسی وغیرہ ہوتی ہے۔ تو یہاں پہ میں نے جو تازہ نکالا تھا وہ بھی، اور جو پہلے کا پڑا ہوا تھا وہ بھی اس کے اندر جو ہے شامل کر دیا تھا تاکہ جو ہے نا اس کو میں دونوں کو یوز کر کے یہاں پہ تو میں گھی بنا لوں۔ تو یہ اب میں نے تازہ فریش جو تھا مکھن مزید نہیں رکھا تھا، میں نے کہا اسی گھی کا استعمال کر لوں گی اگر پراٹھے وغیرہ میں کرنا ہے۔ تو یہاں پہ میں نے گھی بنانے کے لیے رکھ دیا تھا، تیز آنچ پہ رکھ دیا تھا، اور درمیان میں میرا دھیان کہیں ادھر ادھر ہوا تو وہ ایک بار جو ہے وہ ویسے بھی ابل گیا تھا۔ اگر آپ تیز آنچ میں رکھیں تو ظاہری بات ہے پھر آپ کو مسلسل اس کے اوپر کھڑے ہونا پڑتا ہے، اور اس کا دھیان رکھیں۔ یہ دیکھیں یہاں پہ سارا نیچے ابل گیا تھا، اور چولہے کا سٹینڈ جو تھا وہ سارا خراب ہو گیا تھا، اور جب تک یہ پکاتی رہی ہوں میں وہ نیچے بالکل ہی جل کر جو تھا وہ بلیک ہو گیا تھا۔ پھر میں نے بعد میں سٹینڈ چینج کر لیا، میں نے اس سے پہلے کہ وہ زیادہ جل جائے پھر بعد میں اس کی صفائی کرنا جو ہے وہ مشکل ہو جائے گی۔ تو یہاں پہ میں نے چولہے کا سٹینڈ جو تھا چینج کر لیا تھا، ساتھ والا دوسرا سٹینڈ نیچے رکھ لیا تھا۔ میں نے کہا جب گھی تیار ہو جائے گا تو بعد میں جو ہے چولہے کی صفائی کر لوں گی۔ تو یہاں پہ جی یہ دیکھیں گھی بالکل الگ ہو گیا ہے، اس دودھ اور لسی سے بالکل سیپریٹ ہو گیا ہے۔ اب میں اچھی طرح سے اس کو سٹین کر لوں گی، اور جو باقی جو لسی وغیرہ ہوگی وہ اس کی وہ پھٹکریاں سی بن جاتی ہیں، وہ نیچے بیٹھ جائیں گی، وہ الگ سے رہ جائیں گی۔ تو گھی بالکل یہاں پہ ریڈی ہے، اب ہم اس کو جو ہے یہاں پہ میں سٹین کر لیتی ہیں، اور اس کے بعد جو ہے میں اپنے یہ چولہے کی اچھی طرح سے صفائی کر لوں گی کیونکہ اس کے سٹینڈ بہت بری طرح سے جو ہے اسی دوران جل چکے ہیں۔ جی کچن بھی صاف ہو چکا تھا اور چولہا بھی صاف ہو چکا تھا، اور یہاں پہ ہسبینڈ کو کھانا دے دیا ہے جو سالن بنایا تھا وہ، اور یہاں پہ میں لے کے آئی ہوں اپنے لیے ایک تو جو لسی بنی تھی وہ لے کر آئی ہوں، ساتھ میں نے کل والے چاول گرم کیے تھے، میرے روٹی کھانے کو دل نہیں کر رہا تھا، ساتھ میں نے سالن لے لیا تھا اور 1 عدد کھیرا جو ہے وہ کاٹ لیا تھا، اور یہاں پہ میں جو ہے ہم دونوں جو ہے کھانا کھا رہے تھے۔
کھانا کھاتے ہوئے درمیان میں بیٹے کی کال آ گئی تھی اور وہ بتا رہا تھا کہ وہ کلر کہاں پہنچ گئے، تو ہسبینڈ جو ہے بیٹے سے بات کر رہے تھے اور اسے سمجھا رہے تھے۔ باقی جی یہاں پہ ٹائم ہو گیا تھا ہسبینڈ کو انجیکشن لگانے کا، اور انجیکشن ان کو جو ہے وہ میں گھر میں ہی خود ہی لگاتی ہوں، کیونکہ ان کو لانگ ٹرم کے لیے انجیکشن لگنے ہوتے ہیں، لانگ پروسیس کے لیے 3 ماہ کا ان کا کورس ہوتا ہے۔ پہلے بھی 2 بار 3 ماہ جو ہے انجیکشن لگ چکے ہیں، اور یہ تیسری بار ڈاکٹر نے جو ہے دوبارہ سے پھر لکھ دی ہے کہ 3 ماہ ان کو مزید لگانے ہیں، کیونکہ ابھی ان کی جو ڈیزیز ہے ابھی اس کے اثرات باقی تھے۔ تو ڈیلی بیس پہ کہیں جا کے لگوانا یا گھر پہ کسی کو بلانا جو ہے وہ بہت مشکل ہو جاتا تھا، تو بڑی پریشانی تھی جب فرسٹ ٹائم ہی لگوایا تھا۔ تو پھر وہاں پہ ہمارے ایک فیملی ڈاکٹر تھے، تو انہوں نے مجھے کہا کہ بھابھی آپ جو ہے نا خود سیکھیں کہ کیسے انجیکشن لگاتے ہیں۔ تو بس جی پھر وہاں ان سے میں نے انجیکشن لگانا سیکھ لیا تھا، اور تب سے جو ہے ہسبینڈ کو خود ہی انجیکشن لگاتی ہوں، اور گھر بیٹھے اٹھائے جو ہے جی مجھے انہوں نے ڈاکٹر بنا دیا ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے، جب ضرورت پڑتی ہے انسان کو تو ہر کام جو ہے پھر انسان کو سیکھنا پڑتا ہے اور کرنا پڑتا ہے۔ مجبوری اور ضرورت انسان کو سب کچھ سکھا دیتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سب پر رحم کرے، سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے، میرے ہسبینڈ کے لیے بھی آسانیاں پیدا کرے اور ان کو شفائے کامل عطا کرے، آمین ثم آمین۔ تو یہاں پہ اجازت چاہوں گی جی آپ سے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔